साहिल और वसाइल का क्या कहना है? साहिल वसाइल अब हमारे पास नहीं किया गया। बलूचिस्तान का मसला क्या है? बलूचिस्तान का मसला जो है ना, जिन्होंने खराब किया उनको खुद अब मेरे ख्याल उसकी ना संभाल लीजिए। अब वो उसने कहा कि मैं सोते सोते मैंने बड़े काम किए, तो उन्होंने जो सोते सोते काम किए, आप तो जागते हुए भी इतने काम नहीं। इसके बावजूद न आपको आपकी पार्टी ने न बशमूल दीगर जो ये इक़्तिदार में किसी ने भी महंगाई के खिलाफ एक लफ्ज़ नहीं भेजा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमने अपने स्टूडियो में एक ऐसी सियासी शख्सियत जो फ़ीमेल है और वो किस तरह सियासत में आई और सियासी पार्टी ज्वाइन किया, MP रही, ख़वातीन के लिए क्या काम किया, इस हवाले से हम उनसे बात करेंगे। मैडम शकीला नवीद साहिबा। मैडम, आपको हम खुशामदीद कहते हैं अपने स्टूडियो में। सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि आप सियासत में कैसे आई? करीम साहब, सबसे पहले तो बुर्ज चैनल का शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने आज हमें मदऊ किया और हमसे हमारी जितनी भी यानी हमारा एक्सपीरियंस है जो भी है, स्पेशली ख़वातीन की सियासत के हिंदुस्तान में किस तरह आना, उसके हवाले से। बेसिकली बचपन से ही एक पॉलिटिक्स हम स्ट्रीम लाइन में रहे हैं, क्योंकि मेरे जो भाई थे वो भी पॉलिटिक्स में थे, वो फिर उसमें पीपल्स पार्टी स्टूडेंट फेडरेशन में थे। लेकिन बचपन से ही जो मेरे आइडियल या मेरे जहन में एक जो शख्सियत थी वो सरदार अताउल्लाह खान मेंगल साहब, राजी राशून हमारे। क्योंकि एक हमारा घर भी एक ही मोहल्ले में, एक ही गली में, तो अक्सर बचपन में भी इंतज़ार रहता था। मैं क्लास 5वीं या 6ठी की स्टूडेंट थी उनकी जलावतनी से पहले। तो ये होता था कि आज जब देखते थे कि आज मोहल्ला साफ़ हो रहा है और चून डाला जा रहा है, सफाइयाँ हो रही हैं, तो ज़हन में था कि आज सरदार अताउल्लाह खान आएँगे। तो मैं बिल्कुल एक स्पॉट था हमारा वहाँ पे, मैं उनका इंतज़ार करती थी कि एक दफ़ा वो सिर्फ़ हमें हाथ भी हिला दें। तो सियासत तो खैर वो जो हम बलोच मेरा ख़्याल है हमारी रगों में ही सबकी सियासत है, बल्कि जो भी बंदा है अपने तौर पर एक सियासी उसमें है। फिर हम उसके बाद क्लास 9th में इसी तरह बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन के साथ, क्योंकि हमारी गुल मेंगल और रोज़ मेंगल ये जब एक्टिव थी गर्ल्स कॉलेज में, BSO में जी। तो उस टाइम में उनके साथ भी काफ़ी उठना बैठना, और कभी कोई एहतजाज या कोई ऐसा वो होता तो फिर मैं और मेरे साथ मेरी एक दो और दोस्त हैं जो अभी सियासत में नहीं है, उस वक्त में थी, तो वो भी हम काफ़ी एक्टिवली आया करते थे। उसके बाद ये हुआ कि शादी भी एक ऐसे घराने में हुई जो नैब के दौर से सरदार अताउल्लाह खान मेंगल साहब के साथ रहे। यानी मखदूम कबीले के जो मलिक सैफुद्दीन देवार साहब, उनके भाई के बेटे से मेरी शादी जब हुई, तो ज़ाहिर उनकी एफिलिएशन टोटली नैब का दौर और हैदराबाद साजिश केस, ये सारी चीज़ें थी। तो ज़ाहिर है वो घर में जो हमारी बातें थी, मेरे ख़्याल है हमारी जब भी मजलिस होती थी तो हमारे घर में बातें सिर्फ उसी सियासत की, हाँ, जैसे वो कहते हैं ना कि औरतें बैठ के कुछ और बातें करती हैं, लेकिन मेरी मजलिस यही थी, क्योंकि मेरे हस्बैंड शहीद मलिक नवीद देवार, उन्होंने जब मुशर्रफ के दौर में सरदार अख्तर जान को जब ले जाया गया, कैदोबंद जब वो काट रहे थे, तो उस वक्त भी फीमेल के प्रोटेस्ट में काफ़ी फीमेल्स को, मैं मेरे साथ उस वक्त नाइला कादरी साहिबा थी, वो और यास्मीन बलोच साहिबा जो डिस्ट्रिक्ट कोयटा को देख रही थी। काफ़ी हमने ख़वातीन को जो है ना प्रेस क्लब के सामने हम लाए और बाकायदा प्रोटेस्ट किए ने उस टाइम में। तो सियासत आप ये समझे कि स्टार्ट ही एक सियासत एक स्ट्रीम लाइन में थे, लेकिन फ्रंट लाइन पे जो है ना वो फिर मैं सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी जब बलूचिस्तान नेशनल पार्टी में और ऑर्गेनाइजिंग कमेटी में आई, ये 2011 और 12 की बात है। हम देख रहे हैं कि आप लोगों की पार्टी मिसिंग पर्सन के हवाले से ज़्यादा एक्टिव रही है और असेंबली में भी सरदार मेंगल ने बड़ी बातें की, लेकिन एक और इशू, वो इशू तो अपनी जगह, आज अवाम
महंगाई के हाथों पिस रहे हैं और हर चीज़ महंगी होती जा रही है। इससे पहले कि जब पेट्रोल 200 के करीब पहुंच चुका था और चीनी 150 था, तो बहुत बहुत सी सियासी पार्टियों ने धरना दिया और बहुत से निकल गए और जुलूस और जलसे। उसके बाद ये सारी पार्टियां बशमूल बलूचिस्तान नेशनल पार्टी भी सियासत में आ गए, वजारतें लीं और महंगाई बढ़ती गई। अब पेट्रोल 300 से 350 तक पहुंच गया, चीनी 200 से ऊपर गया। यानी गरीब की जो सूरत हाल है, गुर्बत दिन ब दिन बढ़ती रही और अब तो गरीब के बस से बाहर है ये चीज़ें ली। इसके बावजूद न आपको आपकी पार्टी ने न बशमूल दीगर जो ये इक़्तिदार में थी, किसी ने भी महंगाई के खिलाफ एक लफ्ज़ नहीं कहा। मुझे कि मेदर साहब आपने एक ऐसा यानी बर्निंग एक पॉइंट जो आप एक सामने भी लेके आए हैं, जो महंगाई है स्पेशली इस दौर में, वाकई गरीब जो है ना वो इस वक्त नानिशबीना जो है ना वो फाके पिसता जा रहा है, बिल्कुल बिल्कुल। सर। इसमें हम बिल्कुल एग्री। अगर इंटरनेशनली हम देखें तो ये महंगाई का जो रेशो है पूरी दुनिया में इसी तरह बढ़ता जा रहा है, क्योंकि थोड़ी बहुत हमारी यानी बाहर जो लोग रहते हैं उनसे भी इंटरेक्शन और बात जब होती है तो न सिर्फ हम इंटरनेशनल यानी वेस्ट के साइड पे भी लोग इस महंगाई के हाथों रो रहे हैं। और जहाँ तक आपने ये बात की कि हम खामोश हैं, तो मैं आपको ये थोड़ा सा बताती चलूँ। हमारी अभी 2 दिन पहले भी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की हमारी एक यानी व्हाट्सएप ग्रुप पे भी हम इस चीज़ को बाकायदा हम एक बहस की सूरत में हम लेके आए कि ये दिन ब दिन जो महंगाई हो रही है इसमें ज़ाहिर है हमारा तबका सबसे ज़्यादा पिस रहा है। मैं आपको ये बताऊँ कि हमारे यहाँ ज़ाहिर है ना हमारे स्मगलर हैं, ना हमारे जो है ना कोई ऐसा काम करते हैं। हमारे जो यानी बलूचिस्तान नेशनल पार्टी में जो हमारे नज़रियाती वर्कर्स हैं, जो हमारे दोस्त हैं, वो वही है कि दुओ न पोरिया, यानी जो कमाया वो खाया, यानी एंड टू माउथ है सब। तो इसमें ये है कि इस पे बिल्कुल हमारा स्टांस है और इंशाल्लाह बहुत जल्द हम कोई लाएमल इस पे तय कर रहे हैं, चाहे वो प्रोटेस्ट की सूरत में हो, चाहे वो रैली की सूरत में हो, किसी न किसी सूरत को इन शेप इंशाल्लाह हम इसको लेके आ रहे हैं। क्योंकि इकोनॉमिकली अगर ये हम चीज़ें देखते हैं कि अगर बाहर ममालिक को मैं कंपैरिजन इस वक्त मैंने सिर्फ उसको डिस्कस किया, लेकिन मसला ये है कि हमारे यहाँ अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है। यानी अगर बाहर मुल्कों में आप देखें अगर महंगाई बढ़ रही है तो उनके पास जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं, उनके पास डेली वेजेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं, यानी कहीं ना कहीं से उनका कवर अप हो जाता है। आप अगर पाकिस्तान के दूसरे भी सूबों में जाके देखें तो कारोबार की सूरत में भी आपको मिलेंगे, फैक्ट्रीज की सूरत में मिलेंगे, जॉब्स की सूरत में, हर तरह से लोग कहीं ना कहीं फैसिलिटेट है। सबसे ज़्यादा जो तबका पिस रहा है वो हमारा है, यानी सूबा है वो हमारा पिस रहा है। बॉर्डर हमारा बंद कर दिया गया है। अब तो माशाल्लाह केयर टेकर वज़ीर आज़म भी हमारे हैं और चीफ जस्टिस भी माशाल्लाह हमारे आ गए और इसके अलावा काबीना में भी हमारे हैं, चेयरमैन सेनेट भी हमारा है और इवन फेडरल जो काबीना है उसमें भी बलूचिस्तान के लोगों को लिया गया है। तो लेकिन उनके दौरे जो है ना इन महंगाई पे नहीं है। वज़ीर आज़म साहब मेरा ख़्याल है 5 रोज़ा दौरे पे अमेरिका चले गए हैं। वज़ीर दिफा जो फेडरल होम मिनिस्टर साहब है वो चीन के दौरे पे चले गए हैं। यानी महंगाई है तो अवाम के लिए है और इससे हम डिसएग्री नहीं करते और इस पे हमने आज तक अल्टरनेट देने की हमने कभी कोशिश नहीं की। बॉर्डर हमने बंद कर दिए। अब आप बलूचिस्तान के तमाम जितने भी आप यानी बॉर्डर्स को देखें तो हमारे लोगों का जो गुजर बसर है उसी चीज़ पे है। चाहे वो इंपोर्ट की सूरत में वहाँ से लेके आए, चाहे वो स्मगल का जिसको नाम देते हैं उस सूरत में लेके आए, लेकिन हमारा लोगों का जो नान नफ़का ये जो नान शबीना जो है ना वो इन्हीं चीज़ों पे चलता है और उसी को रिस्ट्रिक्ट करके बंद कर दिया गया है। खामोश इस पे हम नहीं रहेंगे। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी जिस तरह आपने कहा मिसिंग पर्सन्स का हमारा स्टांस था है और रहेगा, इसी तरह ज़ाहिर है अवाम की जो इश्यूज़ है इस पे भी हमारा स्टांस है और बहुत जल्द हम कोई ना कोई एहतजाजी एक रैली के लिए, प्रोटेस्ट के लिए पूरे बलूचिस्तान की सतह पे इंशाल्लाह वो हम करेंगे बहुत जल्द। देख रहे हैं कि जो हमारा हाथ ले रहे हैं वो तबका टैक्स की सूरत में इतना नहीं दे रहा और जो गरीब है उससे टैक्स भी कट रहा है। आप एक पेंसिल भी लेने दुकान से उस पर भी टैक्स है, इसलिए कि पहले कट चुका है। वो दुकानदार
اگر اس کی قیمت 1 روپے ہے تو 1.5 روپے میں وہ 50 پیسے ٹیکس کی، وہ تو عوام کے ہی. اور دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ بجلی کا جو بل ہے اس میں کتنے ٹیکسز ہیں. اچھا، جو وابڈا والے ہیں وہ خود فری ہیں، بجلی استعمال کر رہے ہیں. باقی بیوروکریسی میں ایسے لوگ ہیں کہ جو پیٹرول فری استعمال کر رہے ہیں، بجلی ان کی فری ہے، بہت سی مراحت لے رہے ہیں، لیکن غریب تو پستا جا رہا ہے. یہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ امیر بنتا جا رہا ہے اور غریب غربت کی لکیر سے بھی نیچے ہو گیا. کئی امیدوار صاحب دیکھیں، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ ہم نے، اگر آپ نے کہا کہ ٹرانسپیرنسی اور آپ کی جو انیسٹی ہے نا وہ بڑا کاؤنٹ کرتی ہے. سر اس میں نے دیکھا کہ آپ نے کہا کہ بجلی کے بلز نا، اب ایک علاقہ ہے، اگر آپ ذرا سا تھوڑا سا سائڈ ایریاز میں زیادہ نہیں، تھوڑے سے 1-2 سائڈ ایریاز آپ دیکھ لیں، سبرب جسے ہم کوئٹہ کے کہتے ہیں، آپ تھوڑا سا تھورولی ایک وزٹ آپ کسی دن کر لیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہاں پہ بجلی کی بھی چوری ہو رہی ہے، یہاں پہ گیس کی بھی چوری ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، وہ جو ایک مڈل مین جسے کہتے ہیں نا، جو کمانے والا طبقہ ہے، جو لیٹ سے جاب والا ہے، اب وہ ڈرتا ہے، وہ ظاہر ہے وہ اپنا بل بھی پے کرے گا، وہ اپنا گیس کا بھی بل دے گا، وہ بجلی کا بھی دے گا. لیکن جو سائڈ ایریاز کے کچھ لوگ ہیں وہ جو ہے نا چوری بھی کرتے ہیں. اور تھوڑی سی جو مراحت لینے کی آپ بات کر رہے ہیں، ان مراحت کو کنٹرول کرنے کی اس وقت ضرورت ہے. ڈیفالٹ آپ کہتے ہیں کہ ہماری ملک جو ہے نا ڈیفالٹ ہونے جا رہا ہے. ڈیفالٹ کیسے نہیں ہوگا جبکہ ایک بندہ جس کو آپ پروٹوکول کے لیے 20-25 گاڑیاں دے دیں گے، آپ اس کو فیول بھی دیں گے، اس کے ڈرائیور کو بھی آپ تنخواہ دیں گے، اس کے گارڈز کو بھی آپ تنخواہ دیں گے، اس کو آپ TADA بھی دیں گے، کہیں فیسلیٹیشن ان کے ساتھ کنیکٹڈ ہے. تو ہم اگر سیف سٹی یا سیف ایک ماڈل کی اگر بات کریں، اگر وہ اس کنٹری میں سیف ہو تو اس کو میرے خیال ہے ان تمام چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، پھر آپ ان چیزوں کو کنٹرول کر سکتے ہو. ایک چیف جسٹس ہے، میرے خیال اس کی سیلری پہ میں زیادہ بات نہیں کروں گی، ریٹائرمنٹ کی اس کی سیلری کتنی ہے، میرے خیال آپ لوگ ڈیٹا نکال کے دیکھیں، جو پینشن اور مراحت، ہاں پینشن ہے، مراحت ہے، جو لائف ٹائم مراحت ہے ان کی، چاہے اس کے بعد وہ اس کی پھر فیملی جتنے مراحت لے رہی ہے، ان تمام چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. کچھ چیزوں کو کنٹرول کرنے کی اس وقت ضرورت ہے. اور وہی بات ہے کہ غریب واقعی اس وقت غربت کی جو لائن ہے اس سے بھی اس وقت ہم نیچے کی طرف آتے جا رہے ہیں. اور اسپیشلی میں اپنے صوبے کی بات کروں، بلوچستان، کہ یہاں پہ بہت زیادہ ہے. ابھی الیکشن آ رہے ہیں، ہر سیاسی پارٹی کوئی نہ کوئی نعرہ دے دیتا ہے الیکشن میں. آپ لوگوں کا نعرہ کیا ہو؟ دیکھیے، میں نے کہا کہ ہمارا جو مینیفیسٹو ہے 2018 میں بھی آپ ہمارا مینیفیسٹو اٹھا کے دیکھ لیں، اس میں عوامی جتنے مسائل ہیں وہ سب کے سب اس میں بالکل 1 by 1 وتھ پوائنٹس اس میں ہیں، اور اس میں کوئی ایسے ہم چینجز نہیں لائیں گے. مسنگ پرسنز ہمارا ہے، جو بلوچستان کے حالات ہیں، جو ہماری یعنی دن بدن ابھی ریسنٹلی یعنی فیک انکاؤنٹرز میں جو مارے جا رہے ہیں، یا جو ہمارے مسنگ اسٹوڈنٹس، اسپیشلی اسٹوڈنٹس مسنگ ہو رہے ہیں، یا جن کی ڈیڈ باڈیز مل رہی ہیں، اس پہ تو ہمارا کوئی کمپرومائز نہیں ہے. یہ تو ہمارا فرسٹ ایجنڈا ہے، یہ فرسٹ پوائنٹ ہی ہمارا یہی ہے. کیونکہ حکومت میں بھی رہے، فیڈرل میں بھی رہے، وزارتیں بھی لی، تو یہ اس مسائل کی طرف کیبنٹ میں یا وہاں پہ بات نہیں ہوئی اوپر کے لیول پہ؟ قیوم صاحب، میرا خیال ہے یہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے کہ سردار اختر جان مینگل، جس کو خود یعنی کورٹ نے ہی کمیشن کا چیئرمین بنایا جب یہ مسنگ پرسنز کا ایشو ہوا، اور باقاعدہ وہ آئیں، انہوں نے 1 by 1 ہر مختلف جتنے بھی مسنگ پرسنز فیملی سے ان سے ملاقات کی، ایون IG سے ملاقات کی. اس کے علاوہ انہوں نے یونیورسٹی آف بلوچستان میں باقاعدہ جو اسٹوڈنٹس کے مسائل ہیں ان پہ بات کی. انڈیویجول لوگوں نے ان کو آ کے ایکسیس کیا. میں نے بہت سی مائیں ایسی تھی جو میڈیا کے سامنے نہیں آنا چاہ رہی تھی، تو وہ ان سے جا کے اپنے بچوں کے لیے ان سے داد رسید کی کہ مسنگ ہے. اور سیکنڈلی فیڈرل لیول پہ اگر عمران خان کے ساتھ اتحاد تھا، اس وقت نہ کوئی منسٹری لی تھی نہ کچھ، سٹانس صرف جو تھا یہی ہمارے جو نکات تھے، ٹھیک ہے، اسی 9 نکات پہ ہم نے ان سے ایگریمنٹ کیا تھا، اور اسی پہ ہی ہمارا جو ہے نا اسٹینڈ تھا. اور انہوں نے جب فلفل نہیں کیے، سو وی لیفٹ PTI.
اس کے بعد پی ڈی ایم میں بھی جب ہم آئے تو ظاہر ہے وہ انہی تمام جنرل ایشوز پہ عوام کے ہم آئے، اور ہم نے وزارتیں بھی لینا میرا خیال ہے کوئی شوق نہیں کسی کو، اگر لیکن اپنے لوگوں کے لیے اگر ہم دیکھیں تو وہ بھی ضروری تھا۔ ظاہر ہے آپ ایک فیڈرل کا آپ حصہ ہے، آپ کا ایک سٹانس ہے آپ کا بلوچستان کے حوالے سے، اور ایک ووکل وائس ہی بلوچستان نیشنل پارٹی تھی میرا خیال ہے اسی وقت سے۔ باقی جتنے بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کا میں زیادہ نہیں کہوں گی، لیکن یہ ہے کہ ہر ایشوز کو پہ بات کرنا، تو اس میں وزارتیں نہیں، بالکل وزارتیں بھی نہیں، اور ان وزارتوں سے اپنے بلوچستان کے لیے جو جو کام کی وہ بھی ہمارے پاس بلیک اینڈ وائٹ میں ہے۔ آپ ایم پی اے رہی، خواتین کے حقوق کے لیے آپ نے کیا؟ میں یہی تو کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو تاریخ کا حصہ ہوتی ہیں، اور آپ کا یعنی میرے بولنے سے آپ ریکارڈز چیک کر سکتے ہیں۔ بلوچستان میں جتنے بھی خواتین ریلیٹڈ ایشو تھے الحمدللہ ان میں کوئی 27 سے 28 یعنی میں نے چاہے پبلک امپورٹنس پہ میں نے بات کی، چاہے میں نے قراردادیں پیش کی جو منظور ہوئی اور میجورٹی سے منظور ہوئی، اس طرح یہ جو ڈسیبل کوٹا کی میں نے بات کی، یا خواتین کے کوٹا کو ریز کرنے کی یعنی 5% سے 33% کی بات کی، اس کے علاوہ خواتین کی پولیس اسٹیشن کی بات کی، اس کے علاوہ تیزاب کے حوالے سے جو ایسڈ تھروئنگ جتنے بھی کیسز ہیں اس کے حوالے سے بات کی، خواتین پولیس اسٹیشنز بنوائے، اور اس کے علاوہ ڈیولپمنٹ کے بہت سے ایسے کام کیے جو ریلیٹڈ ٹو فیمیلز تھے۔ ابھی بلوچستان میں جب آپ دور دراز علاقوں میں جائیں، خواتین کی صورتحال، خاران کے انٹیریئر میں جائیں، مکران کے انٹیریئر میں جائیں، کلات کی پہاڑوں میں جائیں، خواتین کی صحت کی سہولتیں وہاں پہ موجود نہیں ہیں، تعلیمی سہولتیں موجود نہیں ہیں، بچیاں ابھی بھی اکثر اس لیے پڑھی لکھی نہیں ہیں یا پڑھائی کی طرف کہ وہاں پہ پرائمری اسکول بھی نہیں ہے، تو ان خواتین کے لیے ان کو بیسک ہیلتھ اور بیسک پینے کا جو صاف پانی ہے وہ مہیا کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے؟ دیکھیے میں نے ٹاپ پرائرٹی جو ہماری یعنی پولیٹیکل ایز اے پولیٹیکل ورکر ایک ادنا کارکن کی حیثیت سے، اور میں بلوچستان نیشنل پارٹی کی مرکزی خواتین سیکٹری بھی ہوں، اور ڈیولپمنٹ سیکٹر کے ساتھ بھی کافی میں نے 15 سال کام کی مختلف آرگنائزیشنز کے ساتھ کی پوزیشنز پہ۔ بلوچستان کے حالات تو ہمارے سامنے بالکل ایک کھلی کتاب ہے۔ کریم صاحب کچھ چیزوں میں ہم گلا ایک ایز اے پولیٹیکل ورکر میں کہتی ہوں ہم گلا ہم سے لوگ کرتے ہیں۔ میں نے ایسے یعنی بی ایچ یوز اور آر ایچ سیز دیکھے جن کی خوبصورت بلڈنگز جو اس وقت آپ کنڈراد میں منتقل ہو چکے ہیں، ڈاکٹرز وہاں پہ ڈپیوٹ ہیں، ایک دو سال کے وہ اسٹڈی لیو پہ جا چکے ہیں، اور وہاں پہ اگر چل رہا ہے تو ایک ڈسپینسر یا ایک دائی پہ آپ کی پی ایچ یوز چل رہے ہیں۔ خود ذمہ داریاں ہمارے عوام نے بھی اٹھانی ہیں۔ اسکول ٹیچرز اپوائنٹ ہو جاتی ہیں ڈسٹرکٹ لیول پہ، اس کے بعد 2-3 مہینے کے بعد وہ ٹرانسفر اپنا پریفر کرتی ہیں کوئٹہ آنے کو، اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے وہ کوئٹہ آ جاتے ہیں، جو ان کی وہاں پہ پوزیشن ہے وہ پھر وہی اسکول جو ہے نا وہ کھنڈرات کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ آپ زیادہ نہیں، آپ کوئٹہ میں آپ کو کچھ ایریاز میں ایسے دکھاؤں جہاں اسکول بلڈنگز بھی بنے ہوئے، بی ایچ یوز وہاں پہ کوئی ہے نہیں، سرو کرنے والا نہیں، اور کچھ اسکولز اتنے اچھے ہیں کہ وہ یعنی کوئی سوچ ہی نہیں سکتا۔ یہ میرا خیال مستونگ سے ذرا آپ آگے جائیں گے، یہ اچھا سا خواجہ ابراہیم علاقہ ہے جہاں پہ یہ فارم تھا یہ زعفران کا، اس سے آگے اس ایسٹ سائڈ پہ ایک اسکول تھا، ایک دفعہ میں نے اس کو وزٹ کیا، تو میں جب اندر گئی تو تمام فرنیچرز پہ اچھا یعنی چھٹیاں تھیں، سردیوں کی چھٹیاں تھیں، سفید کپڑے سے سب ڈانپا ہوا تھا اور سب کچھ، اور بالکل اتنا صاف ستھرا کہ آج صبح آ کے کسی نے آ کے صفائی، سرکاری اسکول، سرکاری اسکول اچھا کچا بلڈنگ، اس کی کچی بلڈنگ تھی، 2 کمرے تھے۔ تو میں نے پھر کسی سے پوچھا اس کی صفائی کون کرتا ہے؟ کہتے جو یہاں کی ٹیچر ہیں وہ سردی گرمی یہیں رہتی ہیں، اور وہ سردیوں میں بھی اس اسکول کی صفائی کا اتنا خیال کرتی ہیں، اور وہ خود لک آفٹر کرتی ہیں۔ جب پتہ ہے کہ اس طرح کے اسکول اچھے بھی ہیں اور لیکن زیادہ تر وہ کہ جو اس قابل نہیں ہے کہ جہاں پہ بچوں کو پڑھایا جائے، ٹیچر نہیں ہے، ان کے لیے قانون سازی کوئی نہیں کی ہے؟ دیکھیے کوشش ہماری ہوتی ہے کہ ہم کچھ جگہوں پہ قانون سازی کریں، تو کہیں پہ بہت سے ہرڈلز بھی ہیں۔
میں تو یہ کہتی ہوں کہ وہ دکھنے میں تو کچھ چیزیں بہت خوبصورت لگتی ہیں کہ بھائی جا کے ہم یہ کریں گے، ہم یہ کریں گے، لیکن وہاں پہ پھر آپ کو ہے ہرڈلز آپ کے لیے کریٹ کیے جاتے ہیں، آپ کی کچھ چیزیں جو سامنے نہیں لائی جا سکتی، تو وہ چیزیں تمام فیس کرنی پڑتی ہیں، چاہے وہ بیوروکریسی کی طرف سے ہو چاہے کہیں اور سے ہو. بہت سی ایسی ہرڈلز جس سے ہمیں روک لیا جاتا ہے. یعنی ایون جو استاد ہے وہ ایک معاشرہ بناتا ہے. اور میں کیونکہ ورلڈ بینک کے 1-2 پروجیکٹ میں ایز ایجوکیشن اسپیشلسٹ سرو کیا میں نے، تو اس میں بھی پورے بلوچستان کا آپ کو خلاصہ میں دے دوں کہ کہاں کہاں پہ ہماری کہاں نیڈز ہیں. لیکن پھر وہی کچھ بیوروکریسی کچھ چیزوں پہ ہمارے ساتھ آمادہ نہیں آتی، کہیں پہ بلڈنگز آڑے آ جاتے ہیں، کہیں پہ زمین آڑے آ جاتی ہے. اور اسی طرح ہیلتھ فیسلٹیز میں بھی تقریباً اپنے حد تک ہم نے کیا. یوتھ کے لیے فٹسال گراؤنڈز بھی کیے، لائبریریز بھی بنائے، ان کو بکس بھی دیے. اس کے علاوہ BHUs بھی بنوائے ہم نے کہ بیسک ہیلتھ یونٹس جو ہیں وہ بھی بنوائے ہم نے. اس کے علاوہ یعنی روڈ نالی یہ ساری چیزیں ہوتی. واٹر سپلائی اسکیمز ہم نے بہت دیے، اور ایسے فار فلانگ ایریاز میں دیے جہاں واقعی خواتین 8-8 کلومیٹر جو ہے نا پیدل جا کے پانی لاتی تھی. جہاں پہ ہم گئے ایز اے ورکر، جو وعدہ وعید ہم نے کیا اس کو ہم نے نبھایا. اور میں یعنی یہ کہوں گی کہ اپنے ضمیر کی حد تک میں مطمئن ہوں کہ اگر اللہ پاک نے اور میری پارٹی کی لیڈرشپ نے مجھے ایک اپرچونٹی دی اور میں ممبر پروونشل اسمبلی بنی، تو میرا خیال ہے ووکل وائس بھی آپ کہہ سکتے ہیں. کبھی کسی خوف و خطر کے جو مسائل تھے ایز اٹ از اس کو پیش بھی کیا. لوگوں کی جسٹس کے لیے بھی ہم لڑے، بلکہ ہمیں بھی بند کر دیا گیا کہ آپ لوگوں کے، ہم تو لوگوں کے لیے اپنے مانگ رہے تھے کہ جو PSDP وہ دوسرے لوگوں کو مل رہا تھا، ان الیکٹڈ لوگوں کو، حالانکہ ہم تو MPs سے ہمیں نہیں دیا جا رہا تھا، لیکن اپنے لوگوں کے لیے جتنا کیا 3.5 سال، کیونکہ ہم تو کہتے ہیں جو جام صاحب کا ٹینیور تھا وہ تو یعنی ہمیں تو ایسا لگتا تھا کہ پتہ نہیں ہم کوئی دشمنی ہے ان کی ہمارے ساتھ یا کیا کوئی مسئلہ تھا ان کا. سمجھ نہیں آئے کہ 3.5 سال انہوں نے ایک ستیلی ماں ایک بدنام ہوتی ہے نا، اس سے تو ستیلے باپ اور پتہ نہیں کیا کیا ایک. لیکن اس کے بعد صاحب کے بعد جو پھر وزیر اعلیٰ جس میں آپ لوگوں کی پارٹی بھی شریک ہے، آپ لوگوں نے اس کو کرسی پہ بٹھا دیا ہے. اب وہ نے کہا کہ میں سوتے سوتے میں نے بڑے کام کیے. تو انہوں نے جو سوتے سوتے کام کیے، آپ تو جاگتے ہوئے بھی اتنے کام نہیں کر سکتے. سوتے سوتے جنہوں نے ان سے کام کروائے پھر وہ ڈیٹیلز ہم ان سے لیں گے. لیکن جب وہ سوتے دیکھو تھے وہ کون سے کام تھے جو ان سے کروائے جاتے تھے، تو لیکن دیکھیں آپ کے لیڈر صاحب کہتے ہیں، اختر جان یہ کہتے ہیں کہ بھائی اس گناہ میں ہم شریک نہیں ہیں، لیکن ہم نے دیکھا کہ آپ کے MP اس کی چمیاں بھی لے رہے ہیں، اس کو کرسی پہ بھی بٹھا رہے ہیں، اس کے ساتھ تصویریں بھی کھنچوا رہے ہیں. ایک تو آف دا ریکارڈ ہوتا ہے چلے تصویریں نہ کھنچوائے، ٹھیک ہے نا. سوشل میڈیا پہ آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے. دیکھیں کئی سب کرسی پہ بٹھانا یا ماتا چومنا، دیکھیں یہ بلوچستان ہے، ٹھیک ہے، اور بلوچستان میں میرا خیال ہے ہم دوستیاں ہیں ہم سب کی. اب کوئی کسی پولیٹیکل پارٹی سے، ایک گھر میں بھی میرا خیال ہے 4 بھائی ہیں تو ایک پولیٹیکل پارٹی میں نہیں ہے، مختلف پارٹیز میں. یہ آپ کے سامنے کئی ایسے بڑے بڑے گھرانے ہیں جو آپ کے سامنے کسی کی سوچ کہاں کی ہے تو کسی کی کہاں کی ہے، کسی کی کہاں کی. وہ ان کا ظاہر ہے ایک دوستی تھی، ان کی شاید ان سے محبت تھی، وہ تو ظاہر ہے ان کا. اور بالکل میرا خیال ہے اگر ان کو کرسی پہ بٹھائے تو میرا خیال ہے یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی. تمام اپوزیشن نے ان کا ساتھ دیا، صرف بلوچستان نیشنل پارٹی اس میں نہیں تھی، جمعیت نے بھی ساتھ دیا، ٹھیک. لیکن ووٹ ہم نے نہیں دیا ان کو. ہم نے قدوس بزنجو کو ہم نے ووٹ نہیں دیا، ووٹ ان کو اپنے ہی لوگوں نے دیا، اسے منتخب ہو گئی. جی. اب الیکشن آ رہے ہیں، کیا تیاری ہے؟ دیکھیں اب الیکشن کب ہوتے ہیں، کب کروائے جائیں گے، یہ ایک سوالیہ نشان ہے، کب ہوں گے. لیکن بلوچستان نیشنل پارٹی کیونکہ ہم ورکرز ہیں، ہم کوئی یعنی یہ نہیں ہے کہ 6 مہینے میں بننے والی پارٹی ہے، 2 مہینے میں بننے والی پارٹی، ہم وہ نہیں. ہم جو ہمارے کام ہیں ہم ہمارے ڈسٹرکٹ کی سطح پہ ہوں، چاہے ہمارے یہاں کوئٹہ میں ہیں، چاہے مختلف، بلکہ اب تو ہمارے سندھ میں بھی یعنی جو ہمارا جیکب آباد ہے وہاں پہ ہمارے یونٹس ہیں. اس کے علاوہ گڑی خیرو وغیرہ میں ہمارے یونٹس ہیں، بلوچستان نیشنل پارٹی کے ورکرز ہیں.
हमारे लियारी में बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के वर्कर्स हैं, तो हम अपनी एक्टिविटीज़ को हमने लेकिन इस चीज़ों नाम के लिए आप लोगों स्टॉप ने नहीं किया है। बलूचिस्तान के लिए सिर्फ बलूचिस्तान नेशनल पार्टी, जैसे कि हम मोहम्मद जिंजो ने रख दिया था पाकिस्तान नेशनल पार्टी पाकिस्तान लेवल पे, तो क्या आप सिर्फ बलूचिस्तान की सियासत करते हैं या मुल्की सतह पर? नहीं, हम तो हर मजलूम के लिए करेंगे, हर मजलूम और महकूम के लिए करेंगे। नाम बलूचिस्तान है, इसका ये मतलब नहीं कि हम सिंध में जो हमारे लोग बैठे हैं उनके साथ जो मुजालिम हो हम खामोश रहें, या खैबर पख्तूनख्वा में जो लोग बैठे हैं उनके साथ मुजालिम हो खामोश रहें। हमारा जो स्टांस है इस पॉलिटिकल पार्टी हम उस पर लेंगे। बलूचिस्तान का मसला क्या है? बलूचिस्तान का मसला जो है ना, जिन्होंने ख़राब किया उनको खुद अब मेरा ख्याल है उश्क की नाखून संभाल लेनी चाहिए। मेरा ख्याल है साहिल और वसाइल का क्या झगड़ा है? साहिल वसाइल अब हमारे पास रही किया गया है। साहिल तो आपके पास है, कहाँ है वसाइल आपके पास है, कहाँ है आपके इस्तेमाल पास? जब आप सिर्फ आपकी सरजमीन पे है, लेकिन आपके हाथ में तो नहीं है। तो फिर आफ्टर 18 अमेंडमेंट ये है कि सूबे को इख्तियार दिए गए थे। आप मुझे बताएं कौन से इख्तियारात आज तक सूबे को दिए गए? देखो 18वीं तरमीम बिल आ गई, उसमें सूबों को इख्तियारात दिए गए, बिल्कुल। मादनियात के इख्तियारात दिए गए, वसाइल के हवाले से जितने इख्तियारात दिए गए, उसके बाद आप लोग गवर्नमेंट में भी आ गए, तो इस हवाले से क्यों आपने बात नहीं की कि भाई ये वसाइल हमारे हैं और इन पर खर्च करना हमारा हक है? उस पर खामोशी। इस पे कभी खामोशी नहीं हुई। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के स्टैंड हमेशा रहा है कि बेदर साहब, आप चाहे आप किसी भी मुआहदे को देख लें, किस मुआहदे के खिलाफ हमने बात नहीं की। क्या रेकोडिक के हम फेवर में रहे हैं? कभी बिल्कुल भी नहीं। क्या सीपैक के फेवर में हम रहे हैं? कभी भी नहीं। लेकिन जो देखिए चीजें 18वीं तरमीम को मंजूर करवाने में यही हमारे कौम परस्त पार्टियां भी थी, बहुत से नाम, डॉक्टर मालिक बलूची भी थे, सैयद एहसान शाह भी थे, और आपकी पार्टी के लोग भी होंगे। उसके बावजूद फिर आप लोगों ने इस हवाले से बलूचिस्तान असम्बली में या पाकिस्तान की असम्बली में जो आपके एमएनए थे या आपके सेनेटर, उन्होंने कभी आवाज़ नहीं उठाई कि भाई 18वीं तरमीम तो आप लोगों ने मंजूर कर लिया, हो गया, लेकिन उस पे हमें काम करने नहीं दिया जा रहा। आप एक दो करारदाद उठाइए, आप जरा हमारा इसी 5 साल टेन्योर में आप देख लें, हमने रेकोडिक या सीपैक पे इस पे कब बात नहीं की? देखो रेकोडिक को तो हर बंदा, हर पार्टी वो कहता है कि ये मसला है, लेकिन वो बात कर लेते हैं। नवाब रईसानी साहब कहते हैं कि जरा मैंने रेकोडिक को बचाया, डॉक्टर मालिक साहब कहते हैं कि मैंने रेकोडिक को बचाया, इसी तरह बाकिया भी कहते हैं, लेकिन रेकोडिक गया कैसे, कहाँ गया? देखिए 18वीं तरमीम के बाद जब इख्तियारात सूबों को दिए गए, मेरे ख्याल बाकी सूबों को दिए गए, बलूचिस्तान के पास उस तरह इख्तियारात नहीं है। आपके जितने MOUs है, आपने आज कौन सा MOU आपको बलूचिस्तान में साइन? एक भी नहीं हुआ। लेकिन ये आपके जहाँ भी हुए जो डिसीजन होते हैं वो फेडरल की लेवल पे होते हैं। बलूचिस्तान का मेन मसला ही यही है ना। आप जो कह रहे हैं बलूचिस्तान का मसला है क्या? हमें यहाँ रहते हुए इख्तियारात हमारे पास नहीं, यहाँ रहते हुए हमारे पास इख्तियारात नहीं है, तो इन चीज़ों से नफरतें बढ़ेंगी। सीपैक आपके स्कॉलरशिप्स आते हैं, क्या आपको पता है कि कितने हज़ार बच्चे आपके जो है ना बलूचिस्तान सीपैक के स्कॉलरशिप पे जो है ना बाकी सूबों से गए हैं? आपके बलूचिस्तान के कितने गए? देखिए सेनेट में आप लोग हैं, सूबाई असम्बली में, कौमी असम्बली में, ब्यूरोक्रेसी में भी किसी हद तक हमारे लोग हैं, बलूचिस्तान के लोग हैं, क्या ये सब बेखबर रहते हैं? नहीं, बेखबर तो नहीं रहते बाखबर ही है, मगर ये है कि हर किसी ने अपना हक अदा करना होता है, यानी बात करना। कुछ लोग, मैं कहती हूँ ना, कुछ लोग बेख्तियार हैं, कुछ लोग बाख्तियार होते हैं। जो हम हैं हमें शायद बेख्तियार किया गया, जो बाख्तियार है वो अपनी तरफ से चीज़ें करते हैं। चलो अल्लाह करे कि आप दोबारा असम्बली में आए और बाख्तियार तरीके से आए और लोगों का जो मसला है उनके मसाइल हल हों। बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने अभी मैडम शकीला नवीद देवाल साहिबा की बातें सुनी, उन्होंने ख़वातीन के हक़ूक़ के लिए क्या काम किए, असम्बली में उनका किरदार क्या रहा, उनकी बातें आपने सुनी, और अल्लाह करे कि बलूचिस्तान में जो ख़वातीन हैं, जो मज़लूम ख़वातीन हैं,
جن کو صحت کی سہولتیں نہیں ہیں، جن کو صاف پینے کا پانی نہیں مل رہا، جو ایجوکیشن کے لیے ترس رہے ہیں، ان سب کو ان کے حقوق ملیں. اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے اس چینل کے تھرو آپ کی آواز کو لوگوں کے سامنے لائیں. ہمارے برس ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ہمارے پروگرام دیکھتے رہیں. اپنے تجاویز سے ہمیں آگاہ کریں تاکہ ہم اس طرح کے پروگرام آپ کے سامنے لائیں. کئی عبیدہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.